بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ڈیلی محمد چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو شیطان کے وسوسوں سے بچنے کے لیے ایک دعا بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے اور ڈیلی محمد کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر چاہتے ہو کہ شیطان تم سے ہمیشہ دور رہے تو یہ دعا پڑھا کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک رب ان یحضرون. پھر سن لیں. رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک رب ان یحضرون. اے میرے رب, میں شیطانوں کے وسوسے سے تیری پناہ مانگتا ہوں, اور اے میرے رب, میں اس بات سے بھی تیری پناہ مانگتا ہوں کہ وہ میرے پاس آئیں. سورہ مومنون کی آیت ہے یہ. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.